सलमान भाई, आयत नंबर 94 और 95 हमने कर लिया था। बात यहाँ तक पहुंची थी। हजरत मूसा जब वहां गए और अल्लाह ताला ने पूछा कि जल्दी आ गए, कौम कहाँ है? कहा कौम पीछे है, कौम आ रही है। कहा नहीं, वो तो गुमराह हो चुकी है। ठीक है। और उसके बाद जो है वापस आए और गुस्सा हुए। तमाम लोगों पे गुस्सा हुए। वहीं हजरत हारून को भी गुस्सा और अपना वो दिखाया। तो वही आयत चल रही थी, काला इब्न उम्मा, हजरत हारून जवाब दे रहे थे, ऐ मेरे ऐ माँ के बेटे, ला ताखुद बिलिहयती, मेरी दाढ़ी मत पकड़ो, वला बिरअसी, और ना ही मेरा सर पकड़ो। इन्नी खशीतु अन तकूला, मुझे डर हुआ कि आप कहेंगे, फर्रक़्त बैन बनी इसराइल, कि तुमने बनी इसराइल के दरमियान तफरका डाल दिया, वलम तरक़ुब क़ौली, और तुमने मेरी बात का लिहाज नहीं रखा, रिस्पेक्ट नहीं रखा। उसके बाद लास्ट आयत हमने की थी, क़ाल फमा ख़त्बुका या सामिरी, कहा हजरत मूसा ने, फमा तो क्या है, ख़त्बुका तुम्हारा मामला, तुम्हारा क्या मामला है। व्हाट इज योर केस ओ सामरी। सामरी एक इंसान का नाम है, सबसे ज्यादा मास्टरमाइंड इस गुमराह करने में, इस शिर्क के बनी इसराइल के दरमियान कराने में सबसे बड़ा इसी का हाथ था। उसके बाद हम लोग पढ़ रहे थे आगे आयत नंबर 96, और ये भी हमने स्टार्ट कर दिया था। कौला, वो जवाब दे रहा है, बसुरतु बिमा लम यबसुरु बिही, बसुरतु बिमा लम यबसुरु बिही, मैंने देखा बिमा लम यबसुरु बिही, जो इन लोगों ने नहीं देखा। ठीक है। मुझे वो चीज दिखाई दी जो इन लोगों को नहीं दिखा। नजरा यंदुरु, रा यरा, शाहद युशाहिदु, ये सब देखने के लिए हमने इस्तेमाल किया था। लेकिन उर्दू वाले एक भी इस्तेमाल करते हैं बसीरत, समझदारी के लिए, और बसारत निगाह के लिए। तो वो नज्म अगर आपने सुनी हो, बसीरत तो खो गई लेकिन बसारत, ऐसे ऐसे करके एक नज्म है। तो बहरहाल वो उस लफ्ज से आप याद रख सकते हैं अगर आपको बसारत उर्दू वाला याद हो देखने के माने में। कौला बसुरतु, उन्होंने कहा कि मैंने देखा, उस सॉरी उसने कहा कि मैंने देखा, बिमा वो जो, बा प्रीपोजिशन मा जो के माने में जो मौसूला होता है, लम यबसुरु जो नहीं देखा इन्होंने। अब यबसुरु हालत जज़म में है क्योंकि लम की वजह से। लम यबसुरु बिही, अब ये भी समझ में आ गया कि बसरा बा के प्रीपोजिशन के साथ यूज होता है। तो बिमा लम यबसुरु भी, जो इनको नहीं दिखाई दिया। ठीक है ना। फकबस्तु कब्ज़तम मिन असर रसूल। कबवा यकबिदु का मतलब होता है यानी मुट्ठी भर के लेना कोई चीज, या अपने कब्जे में, कब्जा इसी से बोलते हैं किसी को अपने पकड़ लेना किसी चीज को, या इंग्लिश वाले टेक बोल सकते हो। तो कबस्तु कब्जतन, तो मैंने एक मुट्ठी भर के लिया। ठीक है। फकबस्तु कब्जतन मिन असर रसूल। असर रसूल, असर निशानात कदम, या फुटप्रिंट्स कह सकते हैं इंग्लिश वाले। ठीक है। ट्रैक बोल सकते हैं, या फिर असर रसूल, उस मैसेंजर के निशानात कदम में से मैंने एक मुट्ठी ले लिया। यानी सामरी इस बात को जस्टिफाई कर रहा है कि कैसे गुमराही यहाँ तक पहुंची। उसने कहा कि मैंने जो है एक पैगंबर को देखा, यानी एक फरिश्ते को देखा, तो उसके कदमों से की मिट्टी को मैंने क्या कर लिया, उठा लिया। फ़क़बज़्तु क़ब्ज़तम मिन असर रसूल, तो मैंने उठा लिया, कब्ज़तन, कबज़ यक़बिज़ु, मुट्ठी भर उठाना। अ, कब्ज़तन मफ़ऊल मुतलक है। मफ़ऊल मुतलक, जहाँ हमने एक माना पढ़ा था कि मफ़ऊल मुतलक अ, ताकीद के लिए आता है, जोर देने के लिए आता है। वहीं एक और माना मफ़ऊल मुतलक का जो कि वहां नहीं बताया गया था, तादाद बताने के लिए भी आता है। एक मुट्ठी ले लिया मैंने, एक मुट्ठी मिट्टी वहां से ले लिया। मिट्टी का जिक्र नहीं है, लेकिन अंडरलाइन यानी बिटवीन द लाइन वो समझ में आ रहा है। मैंने उठा लिया एक मुट्ठी मिन असर रसूल, पैगंबर के या फरिश्ते के निशानात कदम में से, ट्रैक में से, यानी मिट्टी उठा लिया। फनबस्तुहा, नबजा यम्बिजु नब्जन, फेंकना, तो थ्रो। फनबस्तु, फ तो, नबस्तु मैंने फेंका, हु हा उसको, वकजालिका और इसी तरह, सव्वलत ली नफसी। सव्वला युसव्विलु तस्वीरन, भा जाना, अच्छा लगना, हजरत यूसुफ के वाक़े में भी हमने देखा था
बल सव्वरत लकुम अनफुसुकुम अमरा, तुम्हारे नफ्स ने एक मामला अब गढ़ लिया है, बना लिया है, ठीक है ना, या अच्छा लग गया है तुम्हारे नफ्स को, बस एक बात तुम खुद बना रहे हो झूठी बात। तो सव्वला युसव्विलु तस्वीलन, सुझाना, अच्छा लगना, इंग्लिश वाले कह सकते हैं कि सजेस्टेड, ठीक है ना। सव्वलत ली नफ्सी, और ये चीज मेरे नफ्स को अच्छी लगी, भा गई। ठीक है, एक बार फिर देखिएगा शायद को। कौला बसुरतु, उसने कहा कि मैंने देखा, बिमा लम यबसुरु बिही, जो इन लोगों ने नहीं देखा, यानी वही फरिश्ता। फकबस्तु, तो मैंने ले लिया, कबदतन, एक मुट्ठी, मिन असर रसूल, पैगंबर के यानी कासिद के निशानात कदम में से असर। फनबस्तुहा, और मैंने उसको फेंका, यानी डाला उसी बछड़े के अंदर। वकज़ालिका, और इसी तरह, सव्वलत ली, अच्छा लगा, नफसी, मेरे नफ्स को, मेरे लिए, ठीक है ना। सव्वला का फाइल नफसी है, नफ्स को हम मुअन्नस सिमाई बोलते हैं, मुअन्नस सिमाई होने की वजह से ये सव्वलत आया है, उसका मेल, उसका जो वर्ब आया है, ठीक है ना। कज़ालिका सव्वलत ली नफसी। कह रहे हैं कौल बसुर तो बिमालम यफसुरु भी बिलियाई वत्ताई आई अलिमत। अच्छा देखिएगा, ये जो बीच में तशरीह कहते हैं उसको मैं छोड़ देता हूँ, वजह यह है कि मतलब तशरीह नहीं होती है, ये इबारत पढ़ी कैसे जाएगी उसको ये बता रहे होते हैं। और बिलिया वत्ताई आई आलिम तू मालम यालम, यानी मुझे बसुर तु आई आलिम तू, मुझे वो मालूम हुआ जो इनको नहीं मालूम चला, यानी कौम को। तो कबज तो कबदतम मिन तुराब, तुराब किसे कहते हैं, कोई बताएगा? मट्टी। और कोई वर्ड अरबिक में मिट्टी के लिए? जी। सारा। सॉरी, सारा सारा। तरा, देखना नहीं, सा- मिट्टी। सर सारा, गीली अच्छा मट्टी, सरी, सारा। हाँ सरा, सरा, ठीक है, साफ है, मैंने कहा तरा, तरा आपके, ठीक है। और ठीक है, और भी एक आध वर्ड्स आते हैं और भी विद्या। कुछ है ना? और कोई आ रहा दिमाग में वर्ड? लेसन 6 में भी कुछ है क्ले का। हाँ, एक जो वहां हजरत आदम की पैदाइश से, खलक़तहु मिन तीन, तीन, अच्छा मैं कंफ्यूज हो रहा था, तीन एक तो ता वाला होता है, तीन, तीन भी मिट्टी के लिए आता है, बल्कि इस मिट्टी को स्पेशली मुफस्सिरीन कहते हैं गारे वाली मिट्टी। खैर, तुराब यहाँ पे किस, इससे पहले भी मैंने एक बार पूछा था आपसे, अबू तुराब किसका लक़ब है? बहुत पहले मैंने आपसे पूछा था, या हो सकता है सीनियर वाला बैच रहा हो। किसी को मालूम अबू तुराब किसका लक़ब है? अली नहीं, रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। क्यों रखा गया था ये लक़ब? सर्च कर रही है क्या फटाफट? नहीं नहीं सर। चलिए देख के बताइएगा मुझे क्यों ये लक़ब रखा गया था अबू तुराब। फकबस्तु कबदतन, तो मैंने उठा ली, मिन तुराबिन, मिट्टी में से, असर, असर आई हाफिरी फरसिन, घोड़े के जो टापू थे उसके कदम से। अल रसूल, रसूल की तशरीह में की जिब्राइल थे वो, अल्लाह आलम, मेरे ध्यान में ऐसी हदीस नहीं है, लेकिन उन्होंने तशरीह किया है कि रसूल यानी जिब्राइल फरिश्ता। फनबस्तुहा आई अलकैतुहा, अलका युल्की, डालना, तो मैंने उसको डाल दिया, फी सूरत अल अजल अल मुसाग, इजल वही जो इन्होंने बछड़ा बनाया था, मुसाग बनाया गया, ठीक है ना, फॉर्म्ड, इंग्लिश वाले कह सकते हैं। तो उसके बनाए गए बछड़े के अंदर उसको डाला। वकज़ालिका सव्वलत आई ज़य्यनत, अच्छा खूबसूरत बना दिया मेरे नफ्स के लिए उसको। वउल्क़िय फ़ीहा अन्ना आखिज़ु क़ब्ज़तिन मिन तुराब मा ज़ुकिरा वउल्क़िय अला मा ला अरू। चलिए आगे का इतना वो नहीं है। तो इस तरह जो है मुझे उसमें से आवाज निकलती हुई दिखाई दी और वो मुझे अच्छा लग गया। आयत क्लियर है? जी। चलिए आगे चलते हैं अगली आयत की तरफ। कौल फज़हब, अब हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम बोल रहे हैं। कौल फज़हब, कहा जाओ, निकलो, निकलो यहाँ से, जो गुस्से गुस्से वाला अंदाजा होता है, अंदाज होता है। कौल फज़हब, तुम निकल जाओ यहाँ से, फ़इन्न लका फ़िल हयाती, बेशक तुम्हारे लिए होगा जिंदगी में, इन्न लका फ़िल हयाती, तुम्हारे लिए जिंदगी में होगा, अन तक़ूला, कि तुम कहो, ला मिसास, मस्सा यमुस्सु मस्सन का मतलब होता है छूना, मस्सा यमुस्सु मस्सन, ठीक है, मजदर है मिसास, ला मिसास, डू नॉट टच, मुझे मत छुओ। यानी जिंदगी में तुम्हारी सजा ये है कि तुम्हें ऐसी बीमारी लगेगी कि तुम लोगों से बोलते फिरोगे बस, ला मिसास, ला मिसास, मुझे मत छूना, मुझे मत छूना।
وَإِنَّ لَكَ مَوْعِدًا، اور تمہارے لیے ایک اپوائنٹڈ ٹائم ہے، ایک فکس وقت ہے، فکس موقع ہے، وقت ہے. کیا موعد، اس میں زمان یا مکان، اس میں زمان، ٹھیک ہے نا، مفعل کے وزن پر، اس میں زمان. لن تخلفہ، جس کی تم خلاف ورزی نہیں کر سکو گے. یعنی ایک ٹائم تک تم بیمار رہو گے، اور اس کے بعد ایک وقت ایسا آئے گا جو اس سے خطرناک سزا تمہیں دی جائے گی، یعنی موت. قال فذهب، کہا حضرت موسیٰ نے تم جاؤ، فإن لك في الحیات، بے شک تمہارے لیے ہے زندگی میں، ان تقول، کہ تم کہو گے، لا مساس، دنیا میں سزا یہ ہے کہ لا مساس کہتے پھرو گے، ڈو ناٹ ٹچ، ڈو ناٹ ٹچ، لا مساس، بس ہے مسو کا مصدر ہے لا مساس. وإن لك موعدا، اور بے شک تمہارے لیے ایک وعدہ ہے، وعدے کا وقت، لن تخلفہ، جس کی تم خلاف ورزی نہیں کر سکو گے. وانظر الی الہک، اور دیکھو اپنے اس معبود کو، الذی ظلت علیہ عاکفا، جس پر تم لگاتار اعتکاف کیے بیٹھے رہتے تھے. اچھا، یہ ولہ جو ہے، ولہ، یہ جو ہم نے کانا والی فیملی پڑھی تھی، اسی کی فیملی میں سے، کانا سارا ولہ باتا. ولہ، ولہ کا لٹرل میننگ ہوتا ہے ٹو ریمینڈ اینی ویئر. ولتو، I remained there. Walti, you female remained there. Wallu, they all remained there. ٹھیک ہے نا، کہیں ٹھہرے رہنا، کہیں جمے رہنا، ٹھیک ہے نا. Walta, you were remained there. ٹھیک ہے نا. تو وانظر الی الہک الذی، and look at your God which around which you were remained. عاکف وہی اعتکاف والا ہے، ٹھیک ہے نا. کیا بولتے ہیں، جس پر تم اعتکاف کیے بیٹھے رہتے تھے، یا انگلش والے بول سکتے ہیں کہ around which you were devoted، کہہ سکتے ہیں. ٹھیک ہے؟ تو ولت علیہ عاکفہ، اور دیکھو اپنے اس معبود کو جس کے پاس تم اعتکاف کیے بیٹھے رہتے تھے برابر. لنحرقنہ، ہم اسے جلا ڈالیں گے. ثم لننسفنہ، پھر ہم اس کو پھینک دیں گے، سوری ریزہ ریزہ کر دیں گے، ٹکڑے ٹکڑے کر دیں گے. اور فی الیم، سمندر میں، نصفن، اچھی طرح سے. نصفہ کیا ہے، کوئی بتائے گا؟ گرامر کی زبان میں نصفن کیا کیا کہلائے گا، کس حالت میں اور کیوں؟ نہیں سمجھ میں آ رہا ہے کسی کو بھی؟ سر کیا پوچھ رہا ہوں؟ نصفا، کس حالت میں اور کیوں؟ جی، نصف جی، الیمن، نے ایک پڑھا تھا مفعول مطلق، سیم ورب کے مصدر کو لایا جاتا ہے اس کی تاکید کے لیے. اوپر بھی ابھی آیا تھا، پچھلی والی آیت میں بھی میں نے ذکر کیا تھا. مفعول کی بہت ساری قسمیں ہم نے پڑھی ہیں، مفعول فی، مفعول بھی، مفعول لہو، مفعول معہ، مفعول لاجلہ. زیادہ تر سر استعمال ہونے والی، مطلق میں کیا ہوتا تھا؟ مطلق میں سیم ورب سے مصدر آ جاتا ہے اس کی تاکید کے لیے، اس پہ زور دینے کے لیے، یا اس کی گنتی بتانے کے لیے. ان دو چیزوں کے لیے، جیسے ہم کہیں گے کہ ضربت هذا الولد ضربا، میں نے اس بچے کو اچھے سے مارا، خوب مارا. قرأت هذا الكتاب قراءة، میں نے اس کتاب کو اچھے سے پڑھا، ہے نا. لعب حامد لعبا، حامد نے ایک مرتبہ کھیلا، یا حامد نے اچھی طرح سے کھیلا. تو اب دیکھتے ہیں آیت کی طرف آتے ہیں. حرق یحرق تحریق، جلانا. اور پتہ نہیں آپ کو یاد ہو پایا کہ نہیں، بار بار میں بتاتا آ رہا ہوں کہ لاس میں نون جو تشدید والا لایا جاتا ہے، یہ ہم لوگ بیسک لیول سے آ رہا ہے یہ ہمارے پاس، وہ بھی تاکید کے لیے آتا ہے. اذهبو، میں جاؤں گا، اذهبن، یا اذهبن، میں ضرور جاؤں گا، ٹھیک ہے نا. ناکلو، ہم کھائیں گے، لناکلن، ہم ضرور بھی ضرور کھائیں گے، ٹھیک ہے نا. تو تشدید والا یہ نون تاکید پیدا کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. حرق یحرق، جلانا. حرق یحرق اس کا مضارع ہے، مضارع میں اسٹارٹنگ پہ پیش رہتا ہے آلریڈی، اس کو آپ مجہول مت سمجھیے گا. تو لنحرقنہ، ہم اس کو جلائیں گے. ثم لننسفنہ، نصف ینصف کا مطلب پھینکنا بھی ہوتا ہے،
اور نصفہ ینصفو کا مطلب ریزہ کر کے پھینکنے کا معنی بھی ہوتا ہے، یعنی ٹکڑے کر کے پھینکنا کے معنی بھی ہوتا ہے. ٹھیک ہے. تو ثم لننصفنہ، لام بھی تاکید کے لیے اور آخر میں نون تاکید والا بھی آئے. پھر ہم اسے ضرور بے ضرور جلائیں گے، فی الیمی سمندر میں، نصفن اچھی طرح سے جلائیں گے. نصفا ینصفو نصفن، نصفا ینصف نصفن، ٹو اسکیٹر. جلائیں گے کہ ڈرائیں گے آپ نے بولا ہے؟ جلانا جلانا. یہ جو تمہارا معبود تم نے بنا رہا ہے بچڑا، یہ سونا چاندی کو جمع کر کے اس کو ہم جلا دیں گے، برن کر دیں گے. ٹھیک ہے. ایک بار پھر شاید دیکھیے گا. قال فاذهب، اس نے کہا، حضرت موسیٰ نے کہا بھاگو یہاں سے، جاؤ یہاں سے. فإن لك في الحیات، اب آپ کو ترجمہ کا انداز اپنے حساب سے بدلنا پڑے گا. یہ میں اس کے لیے کہہ رہا ہوں، جب آپ انشاءاللہ آپ اس موقع پہ آئیں کہ آپ درس دینے کا آپ کو موقع ملے اور آپ دیتے ہو، تو اس موقع سے آپ اذهب کا ترجمہ یہ نہیں کریں گے کہ جائیے آپ یہاں سے، نکل جاؤ یہاں سے، بھاگ جاؤ یہاں سے. تو وہ سب معنی کے لیے. اور اس کا الٹا بھی، اس کا الٹا بھی جب آپ ٹرانسلیشن اردو سے کر رہے ہوں گے تو آپ جو ہے بھاگ جاؤ یہاں سے کے لیے، بھاگنے کے لیے ورڈ آپ ڈھونڈ رہے ہوں گے. نہیں، ذہابہ چل جائے گا، آپ کا ذہابہ سے ہی کام چل جائے گا. قال فاذهب، کہا جاؤ یہاں سے. فإن لك في الحیات، بے شک تمہارے لیے زندگی میں، یہ سزا ہے، یہ سزا ہے بٹوین دا لائن، ورڈ موجود نہیں ہے. بے شک تمہارے لیے زندگی میں یہ ہے، ان تقول لا مساس، کہ تم کہو گے لا مساس، مت چھونا. وَإِنَّ لَكَ مَوْعِدًا، اور تمہارے لیے ایک وعدہ ہے، ایک وقت مقرر ہے. لن تخلف، اخلف یخلف اخلاف، خلاف ورزی کرنا جس کو تم خلاف ورزی نہیں کر سکو گے. لن، لن یہ فعل مضارع پر آتا ہے، اس کو نصب میں دیتا ہے. اور کیا کرتا ہے اس کو، فعل مضارع کو، فعل مضارع کو خاص کر دیتا ہے فیوچر کے معنی کے ساتھ، اسپیسیفک کر دیتا ہے فیوچر کے معنی کے ساتھ. تم نہیں خلاف ورزی کر سکو گے. وانظر، اور دیکھو، الی الہک الذی، اپنے اس معبود کی طرف، ولت علیہ عاکفہ، جس پر بیٹھے رہتے تھے تم اعتکاف کی حالت میں. لنحرقنہ، ہم اس کو جلا ڈالیں گے. ثم لننسفنہ، پھر ہم اس کا ریزہ ریزہ کر کے اڑا دیں گے. فی الیمی سمندر میں، نصفن اچھی طرح سے. قال له موسیٰ، موسیٰ نے کہا، موسیٰ علیہ السلام نے کہا، کس سے کہا، کس سے کہا ہوں میں صاحبہ؟ سامری سے. سامری سے کہا. فَاذْهَبْ، جاؤ یہاں سے، من بیننا، ہمارے بیچ سے نکل جاؤ. فَإِنَّ لَكَ فِي الْحَيَاةِ، تمہارے لیے زندگی میں، ای مدت حیاتی کا، اپنی زندگی، ای مدت حیاتی کا، تمہاری زندگی کی مدت میں، ان تقول، تم کہو گے، لمن رأیتہ، جس کو بھی تم دیکھو گے، کیا کہو گے، لا مساس، ڈو ناٹ ٹچ می، مجھے مت چھونا. ای لا تقربنی، مجھے قریب مت آنا. فکان یہیم فی البریۃ اذا مس احد، یہی مکمل مجھے معلوم نہیں ہے، جب بھی اس کو کوئی وہ چھوتا کسی انسان کو، یا کوئی انسان اس کو چھو لیتا، ہم من جمیعا، سب کے سب بیمار پڑ جایا کرتے تھے. ٹھیک ہے. فإن لک موعدا، بے شک تمہارے لیے ایک وعدہ ہے، ای لعذابک، یعنی تمہارے عذاب کے لیے ایک وعدہ، ایک دن متعین ہے. لن تخلفہ، بکسر اللام، لام کے کسرے کے ساتھ. ای لن تغیب عنہ، جس سے تم غائب نہیں ہو سکو گے. اور بفتحها، ای لا تبعث الیہ، لا تبعث الیہ. تو لن تخلفا اور تخلفا دونوں کے طور پر جو ہے استعمال کیا جاتا ہے. اور یہی قراتوں کا اختلاف ہوتا ہے. جو قرات آپ نے جانا ہے کہ 7 یا 10 قرات ہوتی ہیں، تو جب بھی قرات کا اختلاف ہوگا تو مین اسٹرکچر میں کوئی فرق نہیں آئے گا، اسٹرکچر اپنی جگہ ہی رہے گا، لیکن صرف زبر زیر پیش کا فرق ہوگا. ہم لوگ کس قرات کو فالو کرتے ہیں، آپ کے ذہن میں آنا چاہیے. ہم لوگ قراتے، کس کو معلوم، ہم کس قرات کو فالو کرتے ہیں؟ عائشہ، آپ نے تو قرات کا، سوری، تجوید کا کورس کیا ہے، اس میں آتی ہے یہ بات. عمیمہ صاحب آپ نے بھی کیا ہے شاید. یاد نہیں، بھول گئی. قرات حفص، ہم لوگ قرات حفص کو فالو کرتے ہیں جو کہ مشہور قرات آج کے زمانے دنیا میں ہے. لیکن اس کے علاوہ بھی قرات ہیں. تو اگر آپ کبھی کسی کو سنیں، خاص طور سے یہ لوگ جو باہر رہ رہے ہیں دبئی والے، الضحی واللیل اذا سجی، تو آپ یہ نہ کہیں کہ یہ قرآن کو غلط پڑھ رہا ہے. یا آپ سنیں الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم ملک یوم الدین، تو آپ نہ کہیں کہ آپ نے مالک کی جگہ ملک کر دیا ہے، آپ غلط پڑھ رہے ہیں. ٹھیک ہے. ہو سکتا ہے کبھی کوئی غلط بھی پڑھ رہا ہو کسی جگہ پہ، لیکن آپ یہ تحقیق کر لیجیے گا کہ وہ قرأت کا اختلاف تو نہیں ہے. تو تخلفہ اور تخلفہ دونوں ہیں. وانظر الی الہک الذی،
اور دیکھو اپنے اس معبود کی طرف، ظلت علیہ ای اصلہ، ظلتا کا اصل کیا ہے، ظللتا، لام دو لام تھا، بالعامین اولہما مکسور حذفت، پہلا مکسور تھا تو پڑھنے میں مشکل ہو رہا تھا تو اس کو گرا دیا گیا، ای دمتا، داما یدوم کسی چیز پہ مداومت کرنا، ریگولر ہونا، تو لگاتار تم اس پہ بیٹھے رہتے تھے، عاکفا ای مقیما تعبدہ، وہاں قائم رہ کر کے اس کی عبادت کرنے کو کیا کہتے ہیں، اعتکاف کہتے ہیں، یا عاکف عربک والے ورڈ بول رہے ہیں، لنحرقنہ بالنار، ہم اس کو جلائیں گے آگ سے، ثم لننسفنہ ای نذرینہ فی الہوا، اڑا دیں گے اس کو ہم ہوا میں، فی ہواء البحر، سمندر کی ہوا میں، وفعل موسیٰ بعد ذبحہ ما ذکرہ، اور موسیٰ نے ویسے ہی کیا اس کو کاٹنے کے بعد جیسا کہ حضرت موسیٰ نے ذکر کیا۔ آیت کلیئر ہے، آگے چل سکتے ہیں ہم لوگ؟ جی چلیے نیکسٹ آیت، انما الہ، اب اس معبود کو کرنے کے بعد دعوت دین، دوبارہ دعوت توحید کی تجدید آپ کہہ لیں ایک طور سے، انما الہکم، بے شک وہی تمہارا معبود ہے، کون تمہارا معبود ہے، اللہ، الذی لا الہ الا ہو، جس کے علاوہ کوئی معبود نہیں، وسع، وہ گھیرے ہوئے ہے، کل شیء، ہر چیز کو، علما، علم کے اعتبار سے، نالج کے اعتبار سے ہر چیز کو وہ گھیرے ہوئے، جو ہم نے جب ہم نے سورہ طٰہٰ اسٹارٹ کی تھی اور اسٹارٹنگ میں وحدت الوجود کے بعد میں آیا تھا تو اس میں بھی ایک دلیل پیش کی جا سکتی ہے، وہ علم کے اعتبار سے تمام چیزوں کو گھیرے ہوئے۔ اچھا ماں دیکھیے گا یہاں پہ، ماں کے بتائیے کیا کیا معنی پڑھے ہیں ابھی تک ہم نے، تو مشکل سوال نہیں ہے جی یہ، ماں کیا کا بولا کیا ہے کیا آپ معنی نے؟ پڑھا ہے ہم نے؟ واٹ ایور وہ اور ناٹ اور ناٹ، واٹ ایور، جب، نہیں جب کا نہیں، اور جب واٹ ایور میں آ نہیں گیا، نہیں نہیں ٹھیک ہے، دو دو ہوا، ناٹ اور واٹ ایور، اور کوئی بتائے؟ which whoever کوشچن کے لیے بھی آتا ہے نا، واٹ کے لیے، صرف واٹ کے لیے، ما ہاذا، واٹ از دس، ٹھیک ہے نا، وچ جس کو آپ کہہ رہی ہیں، یہاں پہ کون سا مان لکھ رہا ہے آپ کو، ناٹ والا ہے، نہیں ہے تمہارا معبود، نہیں سر واٹ ایور انما والا الہ لگ رہا ہے، واٹ ایور ہے نا، بے شک وہی، سوال والا، اچھا اس پہ واٹ ایور بھی ڈسکس کرتے ہیں، سوال والا لگ رہا ہے، بے شک وہی ہے تمہارا، سر نہیں انما لگا، الہ ٹھیک ہے، تو تھوڑا سا آپ کو لگنے کو لگ سکتا ہے واٹ ایور والا، لیکن میں آپ کو چوتھا ماں بتانے جا رہا ہوں، یہ جو صرف والا معنی، اونلی والا معنی ایڈ کرنے کے لیے آتا ہے، جو ہم نے وہاں پہ بھی پڑھا تھا، انما الاعمال بالنیات، عمل کا دار و مدار نیتوں پر، the deeds are only dependent on the reward of the deed are dependent on the intentions، ٹھیک ہے نا، تو ان کے ساتھ اکثر یہ آتا ہے، اس کی بہت زیادہ مجھے گرامر بھی یاد نہیں آ رہی ہے، لیکن یہ ماں صرف کا معنی دیتا ہے، اس کو ہم بولتے ہیں حصر کے لیے آتا ہے، صرف اونلی کا معنی دینے کے لیے آتا ہے، اس کا الگ سے اور کوئی معنی ایڈ نہیں ہوگا، تو معنی کیا ہوگا کہ تمہارا معبود صرف وہ اللہ ہے جس کے علاوہ کوئی معبود، ٹھیک ہے نا، کلیئر ہے، تو یہ ایک طور سے ہم نے چوتھا ماں پڑھ لیا ہے، اور اس کی مثال کے طور پر آپ انما الاعمال بالنیات کو یاد رکھ سکتے ہیں، وہاں بھی ماں کا ترجمہ آپ نہیں سے بھی نہیں کر سکتے ہیں، کیا سے بھی نہیں کر سکتے ہیں، واٹ ایور سے بھی نہیں کر سکتے، تو آپ کو صرف والے معنی کے ساتھ ہی ایڈ کرنا پڑے گا، ٹھیک ہے نا، تو بعض لوگ اس کو ماء زائدہ بول کے نکل جائیں گے کہ اس کا معنی نہیں ہوگا، لیکن ماں اس کا معنی ہوتا ہے، معنی کیا ہوتا ہے کہ یہ صرف والا معنی دیتا ہے، یہ جب لگ جاتا ہے تو اونلی کا معنی ایڈ ہو جاتا ہے، انما بے شک، صرف الہکم تمہارا معبود تو وہی ہے، لا الہ الا ہو، جس کا کوئی معبود نہیں، وسع کل شیء، گھیرے ہوئے وہ ہر چیز کو، علما، علم کے اعتبار سے، ٹھیک ہے نا، نیکسٹ آئے، وَكَذَلِكَ نَقُصُّ عَلَيْكَ، اور اسی طرح ہم، اب یہاں پہ حضرت موسیٰ کا قصہ تقریباً تقریباً کیا بلکہ کہہ لیجیے کہ ختم ہو گیا، اب یہاں کے بعد سے جو آیات ہمارے پاس ہیں، ان آیات میں ہم لوگ دیکھیں گے حضرت موسیٰ کے بعد کچھ قیامت کی باتیں ہوں گی، اور اس کے بعد پھر حضرت آدم کے بارے میں کچھ تھوڑا سا تفصیل آئے گی، اور ایسے اینڈ ہو جائے گی، تو پوری سورہ کے سمجھ لیجیے کہ آیت نمبر 98 تک ہم صرف حضرت موسیٰ، بلکہ 97 تک ہم حضرت موسیٰ کی ہی ڈسکشن کر رہے تھے،
अब उससे निकली हुई कुछ चीजें हमारे सामने आ रही हैं जो उससे सीखने की चीजें मिलती हैं। वकज़ालिका नक़ुस्सु अलैका, और इसी तरह क़स्सा यक़ुस्सु सूरह यूसुफ में हम लोग पढ़ चुके हैं, हम बयान करते हैं, हम बताते हैं, अलैका आप पर, मिन अंबाई उन खबरों में से, नबउन जमा अंबा खबर, माँ जो, कद सबक इससे पहले गुजर चुकी है, सबका यस्बिकु सबकन गुजर जाना, सबका यस्बिकु सबकन, उर्दू में शायद आपने ना सुना हो, सबकत ले जाना, कि वो सबकत ले गया मुझको, यानी मुझसे पहले आ गया, ठीक है ना। तो जो गुजरा है, वकदालिक नक़ुस्सु, और इसी तरह हम बयान करते हैं आप पर, मिन अंबाई उन खबरों में से, मा कद सबक जो इससे पहले गुजर चुकी है, चाहे वो हजरत इब्राहिम की हो, चाहे हजरत मूसा की हो, वगैरह वगैरह, अल्लाह के नबी से कहा जा रहा है। वक़द आतैनाका, और हमने आपको दिया, अता किया, मिन लदुन्ना अपने पास से, लदा मतलब पास, लदुन्ना हमारे पास से, फ्रॉम अस, ठीक है ना। मिन का मतलब भी वही है, लदा का मतलब भी तकरीबन वही है, फ्रॉम अस हमने अपने पास से दिया, जिक्रन नसीहत, है ना, नसीहत, हमने अपने पास से आपको नसीहत अता किया, यानी कुरान अता किया, ठीक है ना। कज़ालिका ऐ कमा क़ससना अलैका या मोहम्मद हादिहिल क़िस्सा, जैसा कि हमने बयान किया आपसे ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये किस्सा, नक़ुस्सु अलैका हम ऐसे ही बयान करते हैं, मिन अंबाई ऐ अखबारी, खबरुन जमा अखबार, नबउन जमा अंबा, अम्मा यतसालून अनिन नबइल अज़ीम, नबा क़यामत को भी कहा गया, क़यामत भी एक खबर है। मा क़द सबक़ जो इससे पहले गुजरे, मिनल उमम उम्मत की जमा उमम, इससे पहले की जो उम्मतें गुजरी हैं। वक़द आतैनाका ऐ आतैनाका, आता और आतैना मैं आपको इससे पहले कई बार बता चुका हूँ, आता यूती आना, सॉरी अता याती आना, आता यूती देना, हमने आपको दिया अपने पास से, आई मिन इंदिना, लदा मतलब पास, मिन मतलब फ्रॉम, अपने पास से क्या दिया, जिक्रा कुरान अता किया। क्लियर है? जी। एक मिनट जरा मुझे दीजिएगा बस, गला सूख रहा है। ठीक है, नेक्स्ट आयत, मन अअरद अन्हु, तो हमने आपको जिक्र अता कर दिया, ये कुरान अता कर दिया, नसीहत आपको अता कर दी। जब आप इसकी अरबिक तफसीर देखेंगे तो जिक्र के माने में कहीं और भी चीज़ें आपको मिल सकती हैं, और यही फायदा होता है तफसीर, मुख्तलिफ तफासिर का, कि एक एक लफ्ज़ के क्या क्या माने, पॉसिबल माने हैं जो आ सकते हैं, जो किसी और आयत से नहीं टकरा रहे हो, तो वो हम लेते हैं। तो हमने आपको जिक्र अता कर दिया, मन अअरद अन्हु, अअरदा युअरिदु इरादन, इससे पहले आ चुका है, मुंह मोड़ना, डिनाई करना, इसको एक्सेप्ट ना करना, इंग्लिश वाले कह सकते हैं टर्न अवे। मन आरादा जो कोई मुंह मोड़ेगा, जो कोई ईमान नहीं लाएगा, जो कोई इनकार करेगा, whoever turns away from it, anhu from it, जो कोई इससे मुंह मोड़ेगा यानी इसको एक्सेप्ट नहीं करेगा, फइन्नहु तो बेशक वो, यहमिलु उठाएगा, हमला यहमिलु उठाना, हिमलन, तो फइन्नहु यहमिलु तो वो उठाएगा, यौमल क़ियामती क़यामत के दिन, विज़रा बोझ, विज़र मतलब बोझ, हिमलन थकीलन आई, हिमलन सकीलन बोझ, आई मन आरदा फलम युमिन भी, जो उससे एराज करेगा यानी कुरान से और उस पर ईमान नहीं लाएगा, फइन्नहु यहमिलु तो उठाएगा क़यामत के दिन, विज़रन बोझ, आई हिमलन थकीलन, विज़न की तशरीह कर रहे हैं, हिमलन सकीलन मिनल इस्म गुनाह का भारी बोझ, सकील मतलब भारी, हिमल मतलब बोझ। क्लियर है? विज़रुन जमा औजार, बोझ के माने।
یہ میں بار بار بتا رہا ہوں، ورڈ میننگ آتا ہے الگ سے نا ایگزام میں، کہ یوم کی جمع کیا ہے، وزر کی جمع کیا ہے، اعرض کا مبارک کیا ہے، اعرض یعرض اعراضا. چلیں آگے. جی. خالدین فیہا، فی، وہ اس میں ہمیشہ ہمیش رہیں گے. خالدین، یہ اس میں فائل کا صیغہ ہے خالدین، اور یہاں پہ حالت نصب میں ہے. اور کیوں حالت نصب میں ہے؟ کیونکہ اس کا حال ہے. ہم نے منصوبات شاید پڑھ لیا ہے، منصوبات میں ایک حال پڑھا تھا. ہمیشہ بوجھ کو اٹھائیں گے ہمیشہ ہمیش، اس حال میں کہ وہ اس میں ہمیشہ ہمیش رہیں گے. اور جب بھی، جب یہ جو پلورل ہے واو نون والا، جب یہ نصب یا جر میں ہوتا ہے تو یا نون کے ذریعے اس کا پلورل آتا ہے، جو ہم لوگ پڑھ چکے ہیں. خالدین فیہ، وہ اس میں ہمیشہ ہمیش رہیں گے. وساء لہم، اور برا ہے ان کے لیے. ورب ہے اس کا ساء یسوء سوءا، برا ہونا. ساء یسوء سوءا، ٹھیک ہے نا. وساء لہم، اور برا ہے ان کے لیے. یوم القیامت، قیامت کے دن. حملا، بوجھ، ٹھیک ہے نا. تو قیامت کے دن ان کے لیے قیامت کے دن برا ہے بوجھ جو ہے ان کا، یعنی یہ جو اس سے پہلے بتایا کہ گناہ کا بوجھ، ٹھیک ہے نا. اوکے، چلیں آگے. جی. یوم ینفخ فی الصور، یوم، جس دن. ینفخ، پھونکا جائے گا. نفخ، باب ہے اس کا. نفخ ینفخ، نفخا، پھونک مارنا. نفخ ینفخ نفخا، ینفخ اور ینفخ دونوں استعمال ہوتا ہے. نفخ ینفخ اور ینفخ. تو یوم لا ینفخ فی الصور، اب یہاں نفخ ینفخ ہے، یہ آپ کا جو ہے مجھول، پھونک ماری جائے گی. اس دن پھونک ماری جائے گی فی الصور، سور میں. سور آپ جانتے ہیں، ٹرمپیٹ بولتے ہیں انگلش والے، اور جس کو ہم بول دیتے ہیں سور پھونکا جائے گا. وَنَحْشُرُ الْمُجْرِمِينَ، ہم جمع کریں گے مجرمین کو. یومئذ، اس دن، اس دن. زرقا، اس حال میں کہ وہ، ان کی آنکھیں پیلی ہو رہی ہوں گی. اب آنکھوں کا ذکر یہاں پہ نہیں ہے. زرقا ازرق اور زرقا سے ہے، لیکن اشارہ آنکھوں کی طرف ہے، جیسے کہ یہاں بھی آپ تفسیر میں دیکھ رہے ہیں. تو ہم جمع کریں گے مجرمین کو اس حال میں کہ ان کی آنکھیں نیلی ہو رہی ہوں گی. کوئی مجھے بتانا گا مجرمین کس حالت میں اور کیوں؟ سر وہ نہیں، ونحشر المجرمین، ہم مطلب مفعول ہے، مفعول بات بھی. ہے، نصب میں ہے، حالت نصب میں ہے، کیونکہ مفعول بھی ہے. ہم جمع جی. کریں گے، اور کس کو جمع کریں گے؟ مجرمین کو جمع کریں گے، ٹھیک ہے نا. چلیے. تو یوم نحشر المجرمین، جس دن، یوم، جس دن، دیٹ ڈے. ینفخ، سور پھونکا جائے گا. ینفخ فی الصور، سور میں پھونکا جائے گا، یعنی سور پھونکا جائے گا. اور ہم جمع کریں گے مجرمین کو اس حال میں کہ وہ نیلے ہو. اب زرقا بھی حال ہے، حال ہونے کی وجہ سے حالت نصب میں. چلیے یہیں تک رکھتے ہیں. اگلی سر کلاس. زر کا مجہول تو نہیں ہے؟ نہیں، یہ اسم ہے. مجھول جو بھی ہوگا وہ تو ناؤن ہوگا نا، یہ تو اسم ہے. بلو کے معنی دیکھیے نیچے ہے نا. یومئذ زرقا ای عیونہم، یعنی ان کی آنکھیں جو ہوں گے. مع سواد وجوہہم، اور ساتھ میں ان کے تو چہرے کالے ہوں گے. مجہول صرف وہ ورب ہی بنتا ہے کیا؟ ہاں، صرف بھی بنتا ہے. جو آپ گردان مجھے دکھا رہی تھی اس میں اگر آپ کنفیوز ہو رہی ہیں تو، جیسے، جیسے فاعل، جیسے سوری فار ایگزامپل داخل ہے، داخل ہونے والے کو کہا جاتا ہے the one who is entering. یا سائق، تھوڑا سا اس سے آسان ایگزامپل رہے گی. سائق، سائق کسے بولتے ہیں؟ شوف. ڈرائیور. ڈرائیور. سائق، نہیں نہیں. ڈرائیور، ہاں ہاں. ڈرائیور. ساق یسوق سے ہے، ساق یسوق ڈرائیو کرنا، اور سائق ڈرائیور. اسی سے بن جائے گا مسوق. یہ جو مفعول والا صیغہ ہے نا، یہ مجہول کا معنی دے دیتا ہے. جیسے یہ فاعل والا صیغہ معروف کا معنی دے دیتا ہے،
वैसे ही मजहूल वाला सेगा आपका वो माना, जैसे मैं बोल दूंगा अना जाहिबुन, क्या मतलब हुआ? आई एम गोइंग। आई एम गोइंग। अब ये वर्ब वाला माना इसके अंदर आ गया है, लेकिन जाहिबुन वर्ब नहीं है। तो वैसे ही मफऊल वाला वजन मजहूल का माना दे देता है, लेकिन वो वर्ब नहीं होता है। जाहिबुन तो फाइल के उस पे इसम है ना, फाइल के से वो इसम है, लेकिन माना स्ट्रक्चर क्या पे। कर रहे हैं हम? जाहिबुन, आई एम गोइंग। हाँ हाँ, मतलब अगर आई एम मैं द कह वन दूं हु उसी इज को, गोइंग। अना मगरूबुन, आई वॉज बीटन, मुझे मारा गया, अना मगरूबुन। अब ये जो मफूल है, ये आपको ये पैसिव वॉइस का माना तो दे रहा है, लेकिन आप इसे पैसिव वॉइस नहीं बोलेंगे, ये तो ये है इसम। इसमें भी दो टाइप के आ रहे हैं ना, एक में जिसमें वो वो लास्ट में पेश लगती है, एक में फतहा लगती है। बहुत टाइप के हैं, वो थोड़ा कहीं भी लग सकते कंफ्यूजिंग था 6 चैप्टर में। हैं। अभी कॉल डिस्टर्ब डालिए, वरना मैं कोशिश करता कंफ्यूजन दूर करने की। चलिए मैं सर ऐसे आपसे आएगा क्या? पूछूंगी। बुक क्या कह 6 रही में हो? ऐसे आएगा साथ में? ऐसे? ऐसे आएगा, हाँ सर। और मैंने आयशा को टॉपिक बता दिया, पूछ लीजिएगा उनसे चुपके से। एलानिया बता दीजिए सर। जो टॉपिक आप सैटरडे को